अस्सलाम वालेकुम। मतीउल्लाह जान MJ TV मेरे साथ मौजूद हैं। जनाब साबिक अटॉर्नी जनरल इरफान कादर एडवोकेट, जो कि दोस्त नहीं है जी। हमारे साथ एडवोकेट इरफान कादर मौजूद हैं, जो कि डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली दोस्त मोहम्मद मज़ारी के वकील भी हैं। इरफान कादर साहब, फुल कोर्ट की जो इस्तदा है वो तो मुस्तरद हो गई है, तो आपने भी ये कहा था कि फुल कोर्ट का फ़ैसला पहले होना चाहिए। फ़ैसला तो हो गया है और कल आपको बुला लिया गया है कि आप मेरिट ऑफ द केस पे डिस्कस करें। तो अब आपकी क्या हिकमत अमली होगी? क्या आप समझते हैं कि फुल कोर्ट के बगैर इस केस के ऊपर बात करना, इसका कोई फ़ायदा है या आइन की तशरीह सही हो पाएगी? मैं आज का जो फ़ैसला है इसको अच्छी तरह से समझ नहीं सका, क्योंकि कभी हमारा सुप्रीम कोर्ट का जो बेंच है वो ये कहता था कि हम सिर्फ दलाइल जो हैं वो इस चीज़ पे सुन रहे हैं कि फुल कोर्ट होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। कभी कहते थे कि मेरिट्स पे बात कर रहे हैं, कभी कहते थे हम मेरिट्स को टच नहीं कर रहे, कभी वो कहते थे कि इसमें ये क्वेश्चन है, ये है। कुछ क्वेश्चन की वजाहत भी नहीं करते थे। हम थक गए पूछ के कि आप हमें बता दें, ताकि हम वो एक जज साहब जो थे वो कहते थे कि जी ये तशरीह का मामला है, कि उन्होंने हमारी जो तशरीह है, हमारे हुक्म की तशरीह जो डिप्टी स्पीकर ने सही की है कि नहीं की। तो वो जो 184(3) के नीचे जो पैरामीटर्स दिए हुए हैं, और जो कि कुछ जज साहिबान ने ये एक्सप्रेस भी किया है कि इस पे भी फुल कोर्ट को बैठ के कुछ रूल्स मुरतब करने चाहिए, ताकि ये ना हो कि किसी एक फ़र्द वाहिद की या चीफ़ जस्टिस की मर्ज़ी से ये चीज़ें हों। और चूँकि बेंच भी चीफ़ जस्टिस कॉन्स्टिट्यूट करते हैं, तो वो भी एक चीज़ हायल आ रही है अदलिया की आज़ादी में और अदलिया की इम्पार्शियलिटी में। और मैं समझता हूँ कि मैं बिल्कुल हरगिज़ ये नहीं कह रहा कि मौजूदा चीफ़ जस्टिस जो हैं वो कोई अदलिया की आज़ादी को उस तरह से ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये इम्प्रेशन जाना नहीं चाहिए कि जिससे कि लगे कि अदलिया के जो जजेस हैं वो चीफ़ जस्टिस की इस पावर की यरगमाल बन चुके हैं। क्योंकि ये इम्प्रेशन बहुत ये फैला हुआ है कि अपनी मर्ज़ी से बेंचेस जो हैं वो बनाए जाते हैं, और ख़ास तौर पे लोगों में सोशल मीडिया में ये बात बहुत आ रही है और मेरी नज़र से भी गुजरी है। और मैं समझता हूँ कि चीफ़ जस्टिस साहब इस पे ज़रूर तवज्जो देंगे और देनी भी चाहिए। अच्छा, वो कौन सा आईनी? और एक सेकंड, इस चीज़ पे तवज्जो देनी चाहिए कि क्यों लोगों को ये इम्प्रेशन हो रहा है कि कुछ मखसूस जजेस कुछ मखसूस बेंचेस में उनके साथ बैठते हैं, बाकी क्यों नहीं बैठते। उससे जो एक इम्पार्शियलिटी का जो एक तासुर है बेंच की, वो डेफिनेटली मुतासर हो रहा है। तो चीफ़ जस्टिस साहब पे इस वक्त लाजिम है इस तरह के नोशंस को डिस्पेल करें, क्योंकि हमें बड़ी उम्मीदें हैं मौजूदा चीफ़ जस्टिस से कि अपनी रिटायरमेंट से पहले इस तरफ वो ना सिर्फ पेशरफ्त करें, बल्कि इस केस के फैसले आने से भी पहले इस तरफ पेशरफ्त करना चाहिए उनको। अच्छा, एक सवाल बार बार जो बेंच की तरफ से पूछा गया वो ये था कि आइन के अंदर और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अंदर भी लिखा गया है कि जो पार्लिमानी पार्टी है वो हदायत देने की मजाज है अपने वोटिंग मेंबर्स को। तो जबकि यहाँ पे चौधरी शुजात हुसैन का ख़त पेश किया गया जो कि पार्लिमानी पार्टी का हिस्सा नहीं है, तो इस पे आप लोगों का क्या मौक़िफ़ था? हमारा ये मौक़िफ़ था कि सुप्रीम कोर्ट के अपने बहुत से फैसले हैं जहाँ पे कि फ़ौक़ियत जो है वो पार्टी हेड को और पॉलिटिकल पार्टी को दी गई है, ना कि पार्लिमानी पार्टी को। और ये जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला है जिस पे स्पीकर साहब ने डिप्टी स्पीकर साहब ने इन्सार किया है, उसका भी जो पहले 2 पैराग्राफ्स हैं, सुप्रीम कोर्ट ख़ुद कह रही है कि फ़ौक़ियत जो है आपने पॉलिटिकल पार्टी को देनी है, पार्लिमानी पार्टी को नहीं देनी। तो मैं हैरान हूँ कि जब वो कहते हैं और उनके अपने फ़ैसले में पैरा 1, पैरा 2 और पैरा 3 में बड़ा तज़ाद है, तो क्यों नहीं इन्होंने फुल कोर्ट कॉन्स्टिट्यूट किया। इसलिए आज का ये फ़ैसला कि फुल कोर्ट कॉन्स्टिट्यूट नहीं होगा, जबकि मुतफ़क्का ये एप्लीकेशंस आई हमारी बार्स की तरफ से और मुख्तलिफ सिमत से बहुत सी एप्लीकेशंस आई जो लोग इससे मुतासर हो रहे थे कि आप ये मामलात को फुल कोर्ट यहाँ बनाएं, और वो फुल कोर्ट का ना बनना मैं समझता हूँ कि एटलीस्ट ऐसा मैं तो समझता हूँ नहीं होना चाहिए। तो अब आपकी मजबूरी है कि इन्हीं 3 जजेस के सामने पेश होकर अपना केस लड़े? हाँ, ये मैंने उनको कहा, क्योंकि हमारे जो मद्दे मुकाबिल हैं अली ज़फ़र साहब, जो कि बिल्कुल बहुत एक अच्छे मंजे हुए वकील हैं, और उन्होंने जब कहा कि जी यही बेंच सुने, तो उससे मुझे ये महसूस हुआ था कि हमारे जो कुछ लोगों के जो ख़दशात हैं
وہ ان کو تقویت ملی ہے، کیونکہ یہ تو مسلمہ اصول ہے کہ کوئی بھی لٹیگنٹ جو ہے اپنی مرضی کا نہ جج چن سکتا ہے، سلیکٹ کر سکتا ہے، نہ اپنی مرضی کا بینچ چن سکتا ہے. اور جب انہوں نے یہ لیکن کہہ فل دیا کورٹ تھا، چن سکتے ہیں. سن لیں، فل کورٹ تو چناؤ کی بات ہی نہیں ہے نا. فل کورٹ تو اس میں تمام وہ ججز ہیں جس کو کہ ہم لوگوں نے اپوائنٹ ہی نہیں کیا. یہاں پہ تو وہ ججز ہیں جن پہ اعتراض اٹھایا جا رہا ہے، اور وہ جن پہ اعتراض اٹھایا جا رہا ہے بجائے اس کے کہ وہ فراخ دلی سے کہیں کہ جی اگر اعتراض اٹھایا جا رہا ہے تو فرق کیا پڑتا ہے، دوسرے سن لیں. لیکن ان کا چونکہ انحصار تھا، اور یہ انگریزی میں قانون کا مسلمہ اصول ہے کہ نو ون کین چوز ہز اون جج اور بینچ، تو اس اصول کی کم از کم پامالی اور خلاف ورزی جو ہے وہ ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے. اب آپ پیش ہوں گے پھر اسی بینچ کے سامنے؟ اب میں اپنے جو کلائنٹس ہیں ان سے انسٹرکشن سیکھ کروں گا ابھی جا کے، اور انشاءاللہ پھر جو بھی مجھے انسٹرکشنز ملیں گی اور جو میں مناسب سمجھوں گا قانونی طور پر، پھر وہ ڈیسیژن میں لوں گا. ابھی انہوں نے اتنا وقت لگایا ایک فیصلہ کرتے ہوئے، تقریباً 2-3 دن سے سوچ رہے ہوں گے کیا فیصلہ کرنا ہے، تو مجھے کم از کم اس حد تک تو آپ موقع دیں کہ میں کوئی 1-2 گھنٹے تو غور کر لیں. لیکن آپ نے میرٹ پہ بحث کی ہے، کیونکہ جج صاحب نے ابھی حکم میں یہ پڑھ کے سنایا کہ آپ لوگوں نے میرٹ پہ بھی بات کی ہے اس تمام کارروائی کی جو ڈپٹی اسپیکر نے کی. میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح سے وہ اس طریقے سے بحث ہوئی ہے جس طرح سے میں کیا کرتا ہوں، کیونکہ میرا یہ طریقہ ہے کہ میرے سامنے پلیڈنگز ہونی چاہیے. پہلے دن جب میں نے بحث کی تو ہمیں پلیڈنگز تک نہیں ملی تھی، ہمیں پیپر بک بھی نہیں ملی تھی، پٹیشنرز کی. اور چیف جسٹس صاحب کو بتایا گیا، ان کو پتہ تھا اس چیز کا، لیکن پتہ نہیں وہ بہت جلدی میں ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا اگر کہ یہاں سے حکومت جو ہے وہ، حالانکہ خود انہوں نے کہا کہ جو اکثریتی جس نے ووٹ لے لیے ہیں اسی کو وزیر اعلیٰ ہونا چاہیے. تو حمزہ نے تو جب پہلا الیکشن ہوا تھا اکثریتی ووٹ لے لیے تھے، تو بعد میں ان کا ایک فیصلہ آیا جو کہ بالکل صریحاً غلط اور آئین کے خلاف تھا. بار بار ہم نے ان کو بتایا، اس پہ وہ بات ہی غور سے نہیں سنتے تھے، غور بھی نہیں کرتے تھے، ایک لفظ بھی ہماری فیور میں نہیں کہتے تھے، بلکہ تمام جملے جو ہیں اس سمت میں کہہ رہے تھے جو کہ نہ کوئی قانون سے اس کا کوئی ایسا گہرا تعلق تھا، نہ کسی منطق سے تھا. تو اس ساری چیز کو دیکھ کے میں امید یہ کرتا تھا کہ ہمارا جو سپریم کورٹ ہے وہ زیادہ ادراک و فہم رکھے گا ان قانونی چیزوں کا، اور اس پہ زیادہ کنسنسس اورینٹڈ ڈیسیجن میکنگ ہوگی ایک لارجر کینوس پہ. وہ چونکہ نہیں ہو رہا تو تفصیلی فیصلہ بھی نہیں آیا اس کا ڈیٹیلڈ فیصلہ بھی ابھی نہیں آیا، ابھی تک ڈیٹیلڈ فیصلہ نہیں آیا. تو مجھے تو خیر ٹھیک ہے، میں تو اپنا لیگل پروفیشن سے تعلق رکھتا ہوں، لیکن اس کا تاثر قوم میں کوئی اتنا اچھا نہیں جائے گا. اور میں چونکہ میں نے کہا چیف صاحب کو یہ بات میں نے کی، میں نے کہا جی میرے لیے عدلیہ کا مقام اور عدلیہ کا امیج بہت امپورٹنٹ ہے، آپ نہیں امپورٹنٹ، میں نہیں امپورٹنٹ، ہم تو چلے جائیں گے، انسٹیٹیوشن رہے گی. آج ہمیں انسٹیٹیوشن کے لیے وہ چیزیں کرنی ہیں کہ لوگ ہمیں یاد نہ رکھیں بلکہ لوگ انسٹیٹیوشن پہ انحصار کریں اور اعتبار کریں. وہ اعتبار جو کہ عدل جہانگیری میں جب سمجھا جاتا تھا اس کے تو قریب تک ہم اتنے 100 سال کے بعد بھی انفارچونیٹلی نہیں پہنچ سکے. یہ لمحہ فکریہ ہے پارلیمنٹ کے لیے بھی، وکلا کے لیے بھی، اور وکلا کی بار کاؤنسلز کے لیے بھی جنہوں نے یہاں پٹیشنز دائر کی تھی، اور ان کو بھی اتنا اس طرح سے نہیں، یعنی میننگ فل ہیئرنگ جو ہے وہ ابھی تک کسی کو نہیں دی گئی. ایک قسم کا ہر کوئی جو ہے وہ بس جلدی سوال ہوتا ہے، وہ اس کا جواب دیتے ہیں، بائی دا ٹائم وہ جواب دینے کی کوشش کرتے ہیں ایک اور سوال آ جاتا ہے، پھر ایک اور سوال آ جاتا ہے، اور پھر اس ساری چیز میں جسٹس اعجاز الاحسن صاحب کی طرف آپ سے چونکہ میڈیا سے تعلق ہے، اگر آپ کو وہ سارے سوال، یہ ساری چیزیں سمجھ آ رہی تھیں کہ کس چیز پہ، کون سے لیگل کویسچن پہ یہ 184(3) کا اطلاق کیا گیا ہے، تو آپ ضرور ان کو بتائیں اپنے قارئین کو، اور یہ بالکل آپ بتائیں کہ عرفان قادر جو ہے اس کی سمجھ ناقص ہے. لیکن آنیسٹلی اگر آپ سمجھتے ہیں کہ عرفان قادر کی سمجھ اتنی ناقص نہیں ہے تو پھر میں آپ سے توقع کروں گا کہ آپ ہماری قوم کو ضرور مطلع کریں کہ ہمارے جو عدالتیں ہیں ان کو منطق سے اور قانون پہ بھی زیادہ انحصار کرنا چاہیے. ہمارا پاس جسٹس اعجاز الاحسن پہ تو نہیں چلتا، ہمارا پاس تو آپ پہ ہی چلتا ہے. بہت شکریہ ایڈوکیٹ عرفان قادر، مطیلہ جان، ایم جے ٹی وی کو وقت دینے کا. آپ کو بتاتے چلیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو مختلف فریق تھے، ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی دوست محمد مزاری اور چیف منسٹر پنجاب
حمزہ شہباز اور مسلم لیگ نون اور دوسرے فریقین کی ان درخواستوں کو مسترد کر دیا ہے جس میں انہوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے حوالے سے فل کوڈ بنانے کی استدعا کی تھی. تو فل کوڈ کی درخواست مسترد ہو گئی ہے. اب یہ معاملہ کل تک چلا گیا ہے. ایک دن کا ٹائم اور مل گیا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کو, اور جس طریقے سے آج کی درخواست مسترد ہوئی ہے تو اس سے یوں لگتا ہے کہ چیف منسٹر حمزہ شہباز کو صرف ایک دن کا ہی ٹائم ملا ہے, اور کل جب 11:30 بجے یہ سماعت دوبارہ شروع ہوگی تو شام کے کسی وقت وہ فیصلہ بھی آ سکتا ہے جو شاید چیف منسٹر پنجاب حمزہ شہباز شریف کے حق میں نہ ہو. فی الحال مطیع اللہ جان, ایم جے ٹی وی, اس وقت سپریم کورٹ میں ہم موجود ہیں. یہاں پہ کافی گرمی بھی ہے اور یہاں پہ بڑی تعداد میں میڈیا بھی موجود ہے جیسے آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے عقب میں, اور رات گئے تقریباً اب 9:30 بجے کا ٹائم ہو رہا ہے جب یہ فیصلہ سنایا گیا ہے, اور فیصلہ یہ ہے کہ ہائی کورٹ نہیں بن سکتی. اب کل جب دوبارہ 11:30 بجے میرٹ کے اوپر ان تمام معاملات پہ ڈسکشن ہوگی تو معلوم نہیں اس میں کتنے گھنٹے مزید لگیں گے اور پھر فیصلہ کیا آئے گا. شاید فیصلے کا تو اندازہ ہے مگر یہ معلوم نہیں کتنی دیر میں آئے گا. مطیع اللہ جان, ایم جے ٹی وی سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ. کرنا چاہیے. آپ کا صبح پہلے میں نے دیکھا انٹرویو بھاگا ہوں, میں کہ اس کا مطلب ہے کام